ضرورت کو بہت اہمیت حاصل ہے۔ فیئر اینڈ لولی میں آپ ایک بہت ہی بہترین میڈیکیٹڈ کیپسول مکس کریں۔ پاکستان کے مائنا سکن سپیشلسٹ اور بیوٹیشنز حسن و رعنائی کو بڑھانے کے لیے اس کیپسول کو ریکمینڈ کرتے ہیں۔ اس کیپسول کو مکس کرنے سے فیئر اینڈ لولی کی افادیت دگنی ہو جائے گی۔ قدرتی چیزوں کے ساتھ ساتھ چند بہترین کریمز اور میڈیکیٹڈ اشیاء کو بھی استعمال کرنا چاہیے۔ اس نسخے کی بدولت صرف ایک رات میں آپ کی رنگت گوری اور چہرہ سرخ گلاب کی مانند خوبصورت ہو جائے گا۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو آج کے اس ویڈیو کے بارے میں بتاؤں، آپ پلیز میرے چینل سبسکرائب کر لیں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئیکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکیں۔ اور آپ نے فیئر اینڈ لولی کریم لینی ہے ایک کھانے کا چمچ اور ایویئن کیپسولز آپ نے لینے ہیں دو عدد۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ ایک پیالی میں فیئر اینڈ لولی اینڈ ایویئن کیپسول ڈال کر اچھی طرح مکس کریں اور اس مکسچر کو اپنے چہرے اور گردن پر لگا لیں۔ رات کو لگا لیں، صبح اٹھ کر سکن دھو لیں، رنگت چمک جائے گی۔ مشہور زمانہ فیئر اینڈ لولی کریم برسوں سے رنگت کو نکھارنے اور خوبصورتی حاصل کرنے کا ذریعہ سمجھی جاتی ہے۔ ایویئن کیپسول جادوئی خصوصیات کے حامل کیپسول ہیں۔ اس کیپسول کے استعمال سے رنگت گوری اور روپ نکھرتا ہے اور سکن بھی نرم و ملائم ہوتی ہے۔ آپ نے جب بھی یہ کریم لگانی ہے اس کو فریش ہی بنائیں اور ایک ویک تک ڈیلی یوز کریں۔ ایک ویک کے بعد ہفتے میں دو یا تین بار استعمال کیا کریں۔ رنگت گوری کرنے کا یہ فارمولا بے حد کامیاب اور آزمایا ہوا ہے۔ اس کو لگانے کے بعد آپ کو مہنگی کریم یوز کرنے کی ضرورت بھی نہیں رہے گی۔ یہ مکسچر آپ کو بیوٹی پارلر کے مہنگے ٹریٹمنٹ جیسا نکھار دے گا۔ آپ کا رنگ اتنا صاف ہوگا، سکن اتنی گوری ہوگی کہ آپ خود حیران رہ جائیں گے۔ اس کو لڑکے اور لڑکیاں دونوں یوز کر سکتے ہیں۔ سو گائز، اگر آپ کو میری آج کی انتہا یوزفل اور کارآمد ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک اور اپنے تمام فرینڈز کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پلیز میرے چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ